अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं लाहौर न्यूज़ और मैं हूं सवेरा खालिद। बुलेटिन के आगाज़ में आपको खबर देते चलें कि शदीद धुंध ने फ़ज़ाई ऑपरेशन भी मुतासिर कर दिया। एयरपोर्ट के अतराफ हद निगाह 150 मीटर तक रह गई। जद्दा से आने वाली सऊदी एयर की परवाज़ SV738 को लैंडिंग की इजाज़त ना मिल सकी। एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की हिदायत पर पायलट ने जहाज़ का रुख इस्लामाबाद की जानिब मोड़ा। फ़ज़ाई ऑपरेशन मुतासिर होने से मुसाफिरों और अजीज़ो अकारब को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। आपको बताते चलें कि शदीद धुंध ने फ़ज़ाई ऑपरेशन भी मुतासिर किया है। एयरपोर्ट के अतराफ हद निगाह सिर्फ 150 मीटर तक रह चुकी है। जद्दा से आने वाली सऊदी एयर की परवाज़ SV738 को लैंडिंग की इजाज़त नहीं मिल सकी। एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की हिदायत पर पायलट ने जहाज़ का रुख इस्लामाबाद की जानिब मोड़ दिया। शदीद धुंध ने शहर को अपनी लपेट में ले लिया। हद निगाह इंतहाई महदूद हो गई। धुंध के बायस ट्रैफिक की रवानी सुस्त रवि का शिकार। शहरियों को मंजिल तक पहुंचने में शदीद दुश्वारी का सामना। धुंध के साथ शदीद सर्दी ने शहरियों की मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। धुंध और मौसम की मजीद सूरत हाल जानने के लिए बात कर लेते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मुबीन हैदर हमारे साथ। मुबीन, बताइए क्या मनासिर देख रहे हैं इस वक्त आप बाहर? बिल्कुल, नए साल के साथ हमें देखा कि धुंध भी जो है शहर लाहौर में नए सिरे से दाखिल हो चुकी है और शहर लाहौर में इस टाइम प्रॉपर हमें धुंध का राज नजर आता है। वो शहर लाहौर की आम शाहराहें हो, बड़ी शाहराहें हो, रेजिडेंशियल इलाका हो, कोई भी हिस्सा हो, पूरा शहर इस टाइम जो है वो धुंध की लपेट में नजर आता है। और जितनी भी शाहराहें और जितना भी एरिया है लाहौर का, वहाँ पर ट्रेवल करना शदीद मुश्किल हो चुका है क्योंकि हद निगाह जो है वो अगर हम लॉजिकली बात करें तो मैक्सिमम शायद 5 या 7 मीटर से ज्यादा आपको आगे रोड के ऊपर कुछ नजर नहीं आ पाता। जितनी भी मेन शाहराहें हैं वहां पर हद निगाह बिल्कुल तकरीबन कम होकर रह चुकी है। लोगों को ट्रेवल करने में बहुत परेशानी का सामना आ रहा है। और साथ साथ बताते चलो कि सर्दी की शिद्दत में भी जो है वो इजाफा जो है महसूस किया जा रहा है। अगर हम बात करें दर्जा हरारत की तो कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 7 के ज्यादा से ज्यादा जो है वो दोपहर के औकात तक 18 डिग्री तक जाने के इम्कान जाहिर किए गए। इसके साथ साथ मौसम जो है शहर लाहौर का वो भी मतलब भी अबरालूद बताया जा रहा है। बारिश का तो इम्कान नहीं है लेकिन धुंध ने जो है शहर लाहौर में प्रॉपर डेरे जमाए हुए। हमने देखा कि गुज़िश्ता रात से शहर लाहौर में धुंध का सिलसिला सामने आया था और उसके बाद सुबह तक जो है उसमें इजाफा ही होता है। और अभी भी जो है यूजुअली होता ही है कि सुबह के बाद जो है जैसे ही टाइम आगे गुजरता है धुंध की शिद्दत में कमी आ जाती है, लेकिन अभी भी जो है धुंध की शिद्दत मजीद डेंस होती है हमें जो है वो नजर आ रही है शहर लाहौर में। और यही सूरत हाल आज सारा दिन बरकरार रहने का अंदिया भी दिया गया। इसके साथ साथ जो हाईवेज और मोटरवेज हैं उनको भी बंद कर दिया गया है ताकि शहरियों के महफूज सफर को यकीनी बनाया जा सके। अगर हम बात करें प्रिकॉशनरी मेयर्स की तो प्रिकॉशनरी मेयर्स जारी किए गए हैं। धुंध के जो SOPs हैं वो जारी किए गए हैं कि कोशिश करें कि धुंध के अंदर अव्वल तो सफर बिल्कुल ना करें, बिल्कुल गैर जरूरी सफर से गुरेज करो। अगर आपको ट्रैवल करना पड़ता है तो कोशिश करें कि गाड़ी की रफ्तार जो है बहुत धीमी रखें। इसके अलावा फॉग लैंप्स का इस्तेमाल करें, इंडिकेटर्स जो है गाड़ी के ऑन रखें और कोशिश करें कि सामने वाली गाड़ी से भी मुनासिब फासला रखें ताकि अचानक ब्रेक लगने की सूरत में जो है वो गाड़ियां तसादुम से बचाई जा सके। और कोशिश करें कि अपनी और लोगों की जो है हिफाजत का प्रायोरिटी बेसिस पर ख्याल रखें ताकि किसी किस्म के जानी और माली नुकसान से शहरी जो है महफूज रह सके। और धुंध का सिलसिला जो है बताया जा रहा है कि आइंदा कुछ रोज तक इसी तरह धुंध का पहले शहर लाहौर में देखने में आ सकता है क्योंकि यूजुअली हमने देखा कि जनवरी के फर्स्ट वीक के अंदर ये होता है, यानी कि तकरीबन ऑलमोस्ट 10 या 12 जनवरी तक एक स्पेल रहता है धुंध का हर साल। तो उम्मीद की जा रही है कि इस साल भी ये जो दिन है उसमें शदीद धुंध का शहरियों को सामना करना पड़ेगा। तो कोशिश करें कि इसमें अपनी सेहत का ख्याल रखें, पहनावों का खास तौर पर ख्याल रखें कि शहरी जो है वो धुंध इंजॉय करने के चक्कर में अपने पहनावों का ख्याल ही रखते हैं या फिर नेग्लिजेंट हो जाते हैं जो कि बाद में जो बीमारियों के भी बायस बनते हैं। तो कोशिश करें कि अपनी सेहत का भी ख्याल रखें। उसके साथ जो SOPs है उन पर लाजमी अमल पर हो ताकि किसी किस्म के इस मौसम में जानवर माली नुकसान से जो है महफूज रहा जा सके। जी ठीक है मुबीन, बहुत शुक्रिया, आप तफसीलात से अपडेट कर रहे थे। मुर्गी के गोश्त की खपत के मुकाबले में सप्लाई मुतासिर होने लगी है। मुर्गी के गोश्त की फ़ी किलो कीमत 595 रुपये पर बरकरार। होलसेल जिंदा ब्रायलर की कीमत 397 रुपये फ़ी किलो और परचून बाजार में जिंदा ब्रायलर 411 रुपये किलो मुकर्रर किया गया है। फार्मी अंडों की कीमत में कमी ना आ सकी। फार्मी अंडों की फ़ी दर्जन कीमत 329 रुपये पर बरकरार। होलसेल मार्केट में अंडों की पेटी 9750 रुपये में फ़रोख्त की जा रही है। कीमतों के हवाले से मज़ीद तफसीलात जानने के लिए बात कर लेते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ अब्दुल कादिर से। जी बताइएगा अब्दुल कादिर। आज बिल्कुल आज जो पोल्ट्री मसनूआत के सरकारी नफनामे जारी किए गए उसमें कीमतें जो है पोल्ट्री मसनूआत की कम नहीं हो सकी हैं और ब्रायलर की ब्लैक मार्केटिंग जो है वो अब भी जारी है। इंतजामिया की जानिब से कीमतें जो है वो 595 रुपये फी किलो की सतह पर बरकरार रखी गई है ब्रायलर गोश्त की, लेकिन ये इस्तेहकाम जो है सिर्फ सरकारी रेल तक जारी है क्योंकि मार्केट में ब्रायलर गोश्त जो है
وہ صافی گوشت کے نام پر 680 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے۔ زندہ برائلر کی قیمتوں کے حوالے سے بات کی جائے تو فارم گیٹ ریٹ زندہ برائلر کا 383، جبکہ ہول سیل زندہ برائلر یا شہر کی دکانوں کو سپلائی ہونے والے زندہ برائلر کی قیمت 397 روپے مقرر کی گئی ہے۔ تاہم جو سپلائرز ہیں ان کی جانب سے بلیک مارکیٹنگ کی جا رہی ہے۔ 397 کے برعکس 430 روپے فی کلو تک زندہ برائلر جو ہے دکانوں پر سپلائی کیا جا رہا ہے، جس کے باعث جو ہے دکاندار بھی شہریوں سے زائد قیمتیں وصول کر رہے ہیں صافی برائلر گوشت کے نام پر۔ پرچون بازار کے لیے زندہ برائلر 411 روپے مقرر کیا گیا ہے، تاہم مارکیٹ میں 450 سے 460 روپے تک پرچون زندہ برائلر کی قیمت جو ہے وہ وصول کی جا رہی ہے۔ انڈوں کی قیمتیں 329 روپے فی درجن کی سطح پر برقرار رکھی گئی ہیں۔ یہ بھی گزشتہ ایک ہفتے سے قیمتیں جو ہیں وہ اسی طرح 329 روپے فی درجن جو ہے سرکاری ریٹس میں دی جا رہی ہیں، تاہم مارکیٹ میں فی انڈا جو ہے وہ 30 سے 32 روپے تک فروخت کیا جا رہا ہے، اور فی درجن انڈے جو ہیں وہ شہریوں کو 350 سے 360 روپے تک فروخت کیے جا رہے ہیں۔ ہول سیل مارکیٹوں میں انڈوں کی پیٹی جو ہے 9750 روپے کی مقرر کی گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے عبدالقادر، بہت شکریہ۔ زرعی ٹیوبویل کی سولرائزیشن کے لیے درخواست جمع کرانے کی تاریخ میں توسیع کر دی گئی ہے۔ پنجاب میں 8000 زرعی ٹیوبویل شمسی توانائی پر منتقل کیے جائیں گے۔ حکومت پنجاب زرعی ٹیوبویل کی سولرائزیشن کے لیے 9 ارب روپے سبسڈی دے گی۔ 1 ایکڑ زرعی اراضی کے مالکان ٹیوبویل سولرائزیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ مریم نواز کا کہنا تھا، کسان سے کیا ہر وعدہ پورا کریں گے۔ زرعی ٹیوبویل کی سولرائزیشن سے بجلی کے بھاری بلوں سے بھی نجات ملے گی۔ نیا سال، کسان خوشحال، وزیر اعلیٰ پنجاب سولرائزیشن برائے زرعی ٹیوبویلز کا آغاز۔ زرعی ٹیوبویلز کی سولرائزیشن کے لیے درخواست جمع کرانے کی تاریخ میں توسیع۔ پنجاب میں 8000 زرعی ٹیوبویل شمسی توانائی پر منتقل کیے جائیں گے۔ پنجاب حکومت زرعی ٹیوبویلز کی سولرائزیشن کے لیے 9 ارب روپے کی سبسڈی دے گی۔ 10 کلو واٹ تک 5 لاکھ اور 15 کلو واٹ تک 7.5 لاکھ روپے سبسڈی ملے گی۔ 20 کلو واٹ تک زرعی ٹیوبویل کی سولرائزیشن کے لیے 10 لاکھ روپے سبسڈی دی جائے گی۔ کم از کم 1 ایکڑ زرعی اراضی کے مالکان ٹیوبویل کی سولرائزیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے کہ کسان سے کیا ہر وعدہ پورا کریں گے۔ ترقی کے سفر میں پنجاب کے کاشتکار پوری طرح شریک ہوں گے۔ زرعی ٹیوبویلز کی سولرائزیشن سے بجلی کے بھاری بلوں سے نجات ملے گی۔ مسلم لیگ نون کی حکومت جب بھی آتی ہے، کاشتکار خوشحال ہوتا ہے۔ زرعی ٹیوبویل سولرائزیشن کے درخواست فارم ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کیے جا سکتے ہیں۔ پنجاب میں پہلی بار ای ٹیکسی اسکیم شروع کرنے کا فیصلہ۔ مشاورتی سیمینار میں الیکٹرک گاڑیوں کے اقسام، قیمتوں، سروس اور تکنیکی معاملات پر گفتگو۔ وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان بولے، بے روزگاروں کے لیے ای ٹیکسی اسکیم شروع کرنے جا رہے ہیں۔ اسکیم میں ایسی گاڑیاں فراہم کرنا چاہتے ہیں جو قیمت میں نسبتاً کم مگر معیار میں بہتر ہوں۔ کمپنیز نے ای ٹیکسی اسکیم میں بھرپور دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ منصوبے سے بے روزگاری میں کمی اور سستی سفری سہولت دستیاب ہوگی۔ اسموک کی روک تھام اور سستی سفری سہولت کی فراہمی کا مشن۔ پنجاب میں پہلی ای ٹیکسی سروس شروع کرنے کا فیصلہ۔ وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان کی زیر صدارت ٹرانسپورٹ ہاؤس میں ای ٹیکسی پر تجاویز اور مشاورت کے لیے سیمینار کا انعقاد ہوا۔ مختلف سرکاری محکموں، الیکٹرک گاڑیاں بنانے والی کمپنیوں، ٹرانسپورٹرز اور اسٹیک ہولڈرز نے شرکت کی۔ سیکرٹری ٹرانسپورٹ اینڈ میس ٹرانزٹ احمد جاوید قاضی نے اسکیم کے بنیادی پہلوؤں سے آگاہ کیا۔ سیمینار کے شرکاء کو ای ٹیکسی اسکیم کے تحت تمام پہلوؤں پر اوپن ڈسکشن کا موقع فراہم کیا گیا۔ ای ٹیکسی سمیت دیگر الیکٹرک گاڑیوں کے لیے چارجنگ اسٹیشنز، بیٹریوں کے معیار اور اسپیئر پارٹس کی آسانی سے فراہمی پر تجاویز پیش کی گئیں۔ الیکٹرک گاڑیاں فراہم کرنے والی کمپنیوں نے ای ٹیکسی اسکیم میں بھرپور دلچسپی کا اظہار کیا۔ وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے اعلان کے مطابق بے روزگار افراد کے لیے ای ٹیکسی اسکیم شروع کرنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم تیزی سے ایکو فرینڈلی ٹرانسپورٹ کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ لاہور کا سیوریج سسٹم اپ گریڈ کرنے کے لیے مزید 20 ڈسپوزل اسٹیشنز تعمیر کیے جائیں گے۔ لاہور ڈیولپمنٹ پیکج کے تحت واسطہ جون 2026 سے قبل ڈسپوزل اسٹیشنز تعمیر کرے گا۔ لاہور میں نکاسی آب کے لیے استعمال ہونے والی مشینری ناکارہ ہو گئی۔ گندے پانی کے نکاس کے لیے ڈسپوزل سٹیشنز کی تعداد بڑھانے کا فیصلہ۔ لاہور ڈیولپمنٹ پیکج کے تحت مختلف علاقوں میں مزید 20 ڈسپوزل سٹیشنز تعمیر کیے جائیں گے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں 128 ڈسپوزل اینڈ لفٹ سٹیشنز موجود ہیں۔ مزید ڈسپوزل سٹیشنز کی تعمیر سے تعداد 150 تک پہنچ جائے گی۔ واسا کی جانب سے UC 50 گلشن ریاض کالونی میں نیا ڈسپوزل سٹیشن تعمیر کیا جائے گا۔ شفیق آباد اور امین
زمین پارک میں بھی ڈسپوزل اسٹیشن بنے گا۔ UC 93 یوسف نگر میں نیا ڈسپوزل اسٹیشن تعمیر ہوگا۔ اعظم چوک ڈسپوزل اسٹیشن کے پمپس کی تعداد بھی بڑھائی جائے گی۔ لاہور کے باسیوں کو صاف پانی کی فراہمی کے لیے بھی مزید ٹیوب ویلز لگائے جائیں گے۔ شفیق آباد میں 3 جبکہ UC 71 میں مزید 2 نئے ٹیوب ویلز کی تنصیب کی جائے گی۔ واسا کی جانب سے جون 2026 سے قابل ڈسپوزل اور ٹیوب ویلز کی تنصیب مکمل کی جائے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ وزیر ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ بلال یاسین کی زیر صدارت PHA میں اجلاس۔ DG PHA طاہر وٹو نے محکمانہ امور بارے بریفنگ دی۔ وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کا کہنا تھا کہ شہر کے چھوٹے پارکس میں بھی اپ گریڈیشن کے منصوبے شروع کیے جا رہے ہیں۔ اندرون شہر میں پارکس کے اطراف اور اندرونی مینٹیننس کے کاموں کو جلد مکمل کیا جا رہا ہے۔ تفریحی مقامات پر لائٹس اور سیکیورٹی پر کوئی سمجھوتہ نہ کیا جائے۔ شہر کی اہم شاہراہوں کے ساتھ ساتھ الائڈ سڑکوں پر بھی گرین بیلٹس بنائی جائیں گی۔ پارکس میں تنصیبات کا تحفظ اور سرویلنس سسٹم کا ازسرنو جائزہ لیا جائے۔ وزیر بلدیات ذیشان عفیقی کی زیر صدارت ستھرا پنجاب اجلاس کا انعقاد ہوا، جس میں سیکرٹری بلدیات شکیل احمد اور ویسٹ مینجمنٹ کمپنیز کے CEOs کی شرکت کی گئی۔ کارکردگی اور شکایات کے ازالے بارے بریفنگ دی گئی۔ وزیر بلدیات ذیشان عفیقی کا کہنا ہے کہ کانٹریکٹرز کی موبلائزیشن اور مشینری کی دستیابی یقینی بنائیں۔ کانٹریکٹرز 3 ماہ میں مشینری اور انسانی وسائل کے چیلنجز ٹھیک کر لیں۔ باقاعدگی سے ڈیٹا صوبائی کنٹرول روم کو بھجوایا جائے۔ نئے نظام کی کامیابی کے لیے آغاز میں زیادہ محنت کرنا پڑے گی۔ نئے ویسٹ انکلوئرز کی تعمیر پر خاص توجہ دیں۔ صوبائی وزیر کی ہدایت سویپنگ اور ڈی سلٹنگ کا کام شیڈول کے مطابق کیا جائے۔ دیہات میں یونین کاؤنسلز کی سطح پر مانیٹرنگ ہونی چاہیے۔ فیلڈ سٹاف کی حاضری آن سپورٹ چیک کی جائے۔ اگلے مرحلے میں بلنگ کا میکانزم بنایا جائے۔ صفائی کی معیاری سہولیات فراہم کرنا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ویژن ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے اہداف میں کوئی ابہام نہیں، ہر صورت میں حاصل کریں گے۔